السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, میں محمد بلال اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل. دوستو اس وقت میں اپنے شہر کے بارے میں کھڑا ہوں. اس وقت تو یہاں پر پوری رات بارش ہوئی ہے, اب تقریباً صبح 8 ہو چکے ہیں, تو یہاں پر ابھی تک بھی بارش چل رہی ہے. تو یہاں کیا بات ہے, ماحول خوبصورت ہے, تو بارش کی انجوائے کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے کیا ہی موسم خوشگوار بنا دیا ہے. پیچھے ہمارے ساتھ ٹیلے ہیں, اور یہ جو دیکھیں بارش ابھی رکی ہے, یہ پانی پانی ہے جناب. ہمارے تال میں اتنی بارش آئی ہے تو کیا ہی بات ہے. علی یار بارش آتا ہے آتا کھڑا ہے. تو آپ کو مزید ویڈیو دکھاتے ہیں. یہ ہمارے ساتھ علی رضا ہے, یہ بولنگ ہے, بولر ہے. ابھی میں کرکٹ دکھاؤں, چلا لیا فائنلی. پانی ابھی تک کھڑا ہوا ہے, اس وجہ سے میں پیدل جا رہا ہوں, موٹر سائیکل آگے جا رہا ہے تاکہ سلپ نہ ہو جائے. ہوا کم ہے یار, ہوا کم ہے, کل دیکھ لینی تھی. ہوا ابھی بہت کم ہے, چلو گزارا کرتے ہیں. بارش کے بعد یہاں پر بڑا خوبصورت سین ہے. حافظ صاحب جناب انجوائے کر رہے ہیں موسم کا, شہریوں کی آمد و رفت دیکھ رہے ہیں جناب. آج جمعرات ہے, اس وقت اجتماع کی انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں.